خوشخبری سنا الہی حافظ آباد کے لیے خوشخبری غذا اچھی صحت اچھی خالص قدرتی غذائیں جی ہاں جو آپ چاہتے ہیں رحمت دا آپ کے لیے دریا الہی رحمت دا دریا الہی ہر دم وقتا تیرا ہر قسم کی کھجوریں جیک قطرہ مربع جات ارتیات مسالہ جات معجونات مشروبات تھوکوں پر چون خریدنے کے لیے عدل کرتے تھل تھل عدل کرتے فضل کرتے بخش جوان مخدوم محمد سلمان 0346651282 فضل کرتے